أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی السلام علیکم فرینڈ امید ہے آپ خیریت سے ہوں گے تو آئیے آج کی نیو ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں فرینڈ اس میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ رمضان ایڈریس کے بارے میں تو فرینڈ اس میں اپنے اوپن کرنا ہے تو یہ میرے پاس ایک رمضان کا بہت ہی پہلا ایڈریس ہے فرینڈ یہ پوچھو ماہ رمضان یوں آ گیا بن کے رحمت یہ پھر چھا گیا کیسے تجھ سے کروں سامنا گر رہا ہوں ذرا تھامنا حالی تامن لیے آ گیا بن تیرے میری ہستی کیا ہے تو فرینڈ امید ہے یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی اچھی لگی تو پلیز لائک ضرور کر دیں اینڈ پسند آئے تو شیئر بھی ضرور کر دیں اللہ حافظ فرینڈ